बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के हवाले से आपके भी वो बहुत करीबी दोस्त हैं और बेनज़ीर भुट्टो के भी वो बहुत करीबी थे। उन्होंने इंकशाफ किया कि बेनज़ीर भुट्टो का कातिल कौन है, तो आप भी इत्तफाक करते हैं उस चीज़ से? नहीं, मैं उस तरीके से उससे इत्तफाक नहीं करता, क्योंकि इतना बड़ा जो ये होता है ना, वो कोई प्राइवेट सेक्टर का बंदा है ना, इतना बड़ा मैनेज नहीं कर सकता। इसमें कई किस्म के फैक्टर शामिल होते हैं, और जब तक उस वक़्त का इंफ्रास्ट्रक्चर जो ऑफिशियल होता है वो शामिल ना हो तो ये पॉसिबिलिटी नहीं होती। नई बात डिजिटल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नई बात डिजिटल के साथ मैं हूँ राशिद मिनहास वट्टू। नाज़रीन, हमारे साथ आज एक ऐसी शख्सियत मौजूद है और आज के जो हमारा प्रोग्राम है ये एक मोटिवेशनल प्रोग्राम है और शख्सियत का तारुफ सियासत से है। इन्होंने अपनी आवाम की खिदमत के साथ साथ अपनी खिदमत करना भूल गए। जब वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो पहली दफ़ा वज़ीर आज़म बनी तो उनके दौरे हुकूमत में इन्हें इंडस्ट्री की फेडरल में मिनिस्ट्री मिली। उसके बाद जब दूसरी दफ़ा वज़ीर आज़म बनी तो फिर भी ये फेडरल में इंडस्ट्री के मिनिस्टर रहे, वो मिनिस्ट्री जिसके पास सबसे ज़्यादा पैसा होता है। और मौजूदा दौर में भी पाकिस्तान इंडिया की बिज़नेस काउंसिल के चेयरमैन हैं और पेट्रोलियम कमेटी के मेंबर हैं। इनका तारुफ है नूर मोहम्मद कसूरी साहब। बहुत ही सादा ज़िंदगी गुजारते हैं, सड़कों पर अक्सर पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र करते दिखाई देते हैं, आम और सादा ज़िंदगी गुजार रहे हैं। नूर मोहम्मद कसूरी साहब, प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं और बहुत शुक्रिया हमें टाइम देने के लिए। और यकीनन जब मैंने आपकी हिस्ट्री पढ़ी है तो मुझे वाकई महसूस हुआ है कि कोई ऐसी शख्सियात मौजूद हैं पाकिस्तान में जिन्होंने वाकई हकीकी मानों में पाकिस्तान की आवाम की खिदमत की। आप आवाम की खिदमत तो करते रहे, अपनी खिदमत क्यों नहीं की? आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट पर सफ़र करते हैं, सड़कों पर अक्सर चलते दिखाई देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राशिद साहब, पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने एक अपने प्रोग्राम के लिए मुझे आज बुलाया है। लेकिन मैं आपको एक मुख्तसरन एक बात बता देता हूँ कि इंसान अगर पुरअज़म तरीके से अच्छे तरीके से जद्दोजहद करे तो आपको हर चीज़ मिल जाती है। ज़रूरी नहीं है कि आप उसके लिए गलत रास्ता इख्तियार करें। और मैं खुद अब जैसे कि आपने कहा है कि इंडस्ट्रीज़ एंड प्रोडक्शन का एडवाइज़र रहा 2 मरतबा। इंडिया पाकिस्तान के लिए जो पाकिस्तान की जॉइंट बिज़नेस काउंसिल है, जिसमें तमाम मेंबर ही जो हमारे हैं 15 मेंबर इंडिया से हैं, 15 पाकिस्तान से, तमाम ही स्टेटों के मालिक हैं। लाइक जैसे हबीब बैंक का प्रेसिडेंट है, वो हमारा मेंबर है। टेक्सटाइल का जो हमारा मेंबर है, गुलाम टेक्सटाइल का जो चेयरमैन है वो हमारा मेंबर है। मिल्लत ट्रैक्टर का जो चेयरमैन है वो हमारा मेंबर है। लेदर का हमारा मेंबर है एस एम मुनीर साहब हैं। इसी तरीके से इंडिया के लीडिंग लोग हैं। तो मैं उसमें जो जॉइंट बिजनेस काउंसिल है हुकूमत पाकिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान, उसमें पेट्रोलियम एंड गैस सेक्टर का मेंबर हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि इंसान अगर जद्दोजहद करे, ज़रूरी नहीं है कि उसके लिए गलत रास्ता इख्तियार करे। मेरी जो जद्दोजहद है, मैंने एक पॉलिटिकल कारकुन के तौर पे, आम कारकुन के तौर पे जद्दोजहद की। और मैं आपको कह देता हूँ कि जो आदमी की सियासत में मेरी पहली ख्वाहिश थी कि मुझे MNA बनना चाहिए, तो आप यकीन करें 25 साल मेरी उम्र उस वक्त 23 साल थी और मुझे MNA का कसूर से पीपल्स पार्टी का टिकट मिला। अच्छा, नूर मोहम्मद कसूरी साहब, आप कसूर में एक किसान के घर पैदा हुए, वहाँ से फिर फेडरल में 2 बार मिनिस्ट्री में रहना, ये सफ़र कैसा रहा? मैं कहता हूँ कि देखिए, जैसे मैं बता रहा था कि मैंने अगर गलत रास्ता इख्तियार नहीं किया तो अल्लाह ताला ने मुझे बहुत अच्छे तरीके से नवाजा कि मैंने दुनिया की कोई ऐसी चीज़ नहीं, जो मैंने ख्वाब देखा अल्लाह ताला ने मेरा ख्वाब पूरा ना किया। वो जो भी देखा, बच्चों की तालीम के शक्ल में देखा, तो मेरे 5 बच्चे इस वक्त फेडरल इंजीनियर हैं। एक मेरी बेटी है, उसने उसमें ये स्पेस इंजीनियरिंग में MS किया है स्पेस यूनिवर्सिटी से। एक बेटी ने मेरी नस्ट से इन्वायरमेंटल इंजीनियरिंग में MS किया है, वो उधर UAT टेक्सला में पढ़ाती है इंजीनियरिंग। 2 बेटे हैं, बच्चियां हैं मेरी, वो भी इंजीनियर हैं। बेटा है, उसने BBA ऑनर किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने जो मुझ में कमी बेची थी मेरी औलाद में, तो हम अगर अच्छे तरीके से भी पाकिस्तान में तरीक़ाकार इख्तियार करें, बेईमानी ना करें, पब्लिक को ऑफिस है जो उसको अमानत समझे, तो उसमें भी अल्लाह ताला किसी न किसी तरीके से कोई तलाफ़ी हो जाती है। जो आज के लोग हैं वो ये समझते हैं, आज बल्कि ये मुआशरा ऐसा हो गया है, लोग पहली बात ये करते कोई दादू लगा है कि नहीं,
کہیں سے کوئی آپ کو کوئی اور کوئی طریقے سے وہ یار بنایا ہے کہ نہ کچھ، یا اس کی ضرورت نہیں ہوتی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے جو نظام ہے اس پہ یقین رکھے، پورا زمن طریقے سے رہے اور اچھے طریقے سے. نہیں تو آپ کے پاس اتنی اہم وزارتیں رہی ہیں، اس دور میں مسٹر 50% ایک شخص کو کہا بھی جاتا تھا، بے نظیر کے کار خاص کو، آپ بھی کار خاص میں تھے، تو آپ کیسے بچ گئے پھر؟ نہیں دیکھیں، حالانکہ اس وقت دیکھا جائے اکنامک منسٹری تھی جو پاکستان کی انڈسٹریز اینڈ پروڈکشن، اس وقت اس کے جو فرٹیلائزر ہمارے پاس تھا، آٹو موبیل، سیمنٹ، گھی، اسٹیل مل، اور یہ ٹویوٹا کرولا، سوزوکی، سب کچھ تھے. آپ یقین کریں کہ میں نے اپنے لیے سوزوکی جو گاڑی ہم لے سکتے تھے، میں نے اپنے لیے نہ کوئی ایجنسی، نہ کوئی آٹو میں، نہ کوئی ٹریکٹر، کوئی چیز میں جو مطلب یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے اپنے ذات کے لیے کوئی، جبکہ میں نے کم از کم 200 آدمیوں کو ایجنسیاں ضرور دی ہوں گی، اپنے دیہات میں الیکٹریفیکیشن کرائی، لوگوں کو مطلب ہے کہ نوکریاں دلائی، لیکن اپنے لیے میں نے کچھ نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے ہماری وہی جو نیکی تھی اس کے، میرے بچوں کی جو تعلیم ہے، صحت و تندرستی کے حوالے سے اللہ تعالیٰ نے مجھے مطلب نوازا. نہیں تو قصوری صاحب، آپ تو بے نظیر کے بڑے قریب رہے ہیں، تو وہیں پر آپ کی تصویریں بے نظیر کے جو سیاسی دشمن ہیں محمد نواز شریف صاحب، ان کے ساتھ بھی آپ کی تصویریں ہیں، تو پھر آپ کی جو سیاست میں پالیسی کہیں دو پلڑوں میں تو نہیں رہی؟ نہیں، یہ وہ جو ایکچولی یہ ہے کہ میں جیسے آپ کو بتایا کہ انڈیا پاکستان جوائنٹ بزنس کونسل، جس میں 15 ممبر انڈیا سے، 15 پاکستان سے، وہ ہماری ایک میٹنگ تھی، اس میں پرائم منسٹر نے سب کو بلایا تھا، اور میں نے تو خود جا بھی نہیں رہا تھا. مجھے تو ہمارے جو ممبر ہیں انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے میزبان ہیں، تو اگر آپ نہیں جائیں گے تو ہم بھی نہیں جائیں گے. تو یہ نواز شریف اس وقت حکومت اس کو آئے کہ 20-25 دن ہی ہوئے تھے، انہوں نے میٹنگ بلائی. میں جب وہاں اندر گیا تو میری سیٹ ان کے برابر لگی ہوئی تھی. تو یہ اس لیے میں نے ایک آفیشیل ڈیوٹی کے طور پہ میں نے ان کے اس کے وقت بھی، حالانکہ مجھے نواز شریف صاحب نے کہا کہ اگر کوئی آپ کو حکم کام ہوگا تو ہم آپ کے لیے، تو میں نے کہا جی وہ دن تو کبھی نہیں آئے گا نا کہ میں کوئی ذاتی، یہ تو میں ایک آفیشیل میری ڈیوٹی تھی کہ ایک ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا، اس کے ساتھ مجھے آنا تھا. اس لیے میری جو وہ تصویر ہے نا وہ صرف ایک آفیشیل ڈیوٹی کی حد تک ہے. نہیں تو 1990 کے بعد جب بے نظیر کو ہٹایا گیا تھا اور نواز شریف حکومت میں آئے، تو آپ کے ساتھ بھی وہی رویہ اختیار کیا گیا جو بے نظیر بھٹو کے ساتھ اور ان کے جو قریبی رفقا تھے؟ نہیں، میرے خیال ہے مجھے تو زیادہ وکٹمائز کیا گیا. یہ سمجھے کہ عام آدمی ہے نا، پاکستان میں قانون دو ہیں، ایک عمراء کے لیے ہے، ایک غرباء کے لیے، ایک عام آدمی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھ پر تو بہت زیادہ، جو میرا ایک فیملی کا ایگریکلچر فارم تھا، اس کی تمام مطلب راستے بند کرا دیے انہوں نے. اس کے بعد یہ تھا کہ اس کے ٹیوب ویلوں کے کنیکشن کٹوا دیے، پھر اس پہ فارم پر قبضہ کرنے کی انہوں نے کوشش کی. تو لیکن میں نے تو کوئی اس کے لیے پھر کوئی کمپنسیشن، جو پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آ بھی گئی ہے تو میں نے نہ محترمہ بے نظیر بھٹو سے نہ کسی سے اپنی کمپنسیشن، میں نے اللہ تعالیٰ سے ہی کرم مانگا کہ میں کہ اللہ تعالیٰ تو ہی مہربانی کرنے والا ہے، تو اللہ تعالیٰ ہی مجھے نوازتا ہے. میں نہ کسی بینک سے کبھی لون لیا ہے، نہ کسی بھی پورے پاکستان کی جو کوئی سوسائٹی میں جو حکومت کی ہے، یا کوئی میرا پلاٹ نہیں ہے، میرے بچوں کو پلاٹ نہیں ہے. تو میں تو بڑا سخی اچھے طریقے سے زندگی بسر کر رہا ہوں. اچھا قصوری صاحب، بے نظیر بھٹو کے ساتھ آپ کے بڑے قریبی کنیکشن تھے. بے نظیر بھٹو کے قتل کے حوالے سے آپ کے بھی وہ بہت قریبی دوست ہیں، اور بے نظیر بھٹو کے بھی وہ بہت قریبی تھے. انہوں نے انکشاف کیا کہ بے نظیر بھٹو کا قاتل کون ہے، تو آپ بھی اتفاق کرتے ہیں اس چیز سے؟ نہیں، میں اس طریقے سے اس سے اتفاق نہیں کرتا. شہزادہ عالمگیر صاحب نے یہ بات کی تھی. آپ نے جو کہا ہے میرے دوست، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اتنا بڑا جو یہ ہوتا ہے نا، وہ کوئی پرائیویٹ سیکٹر کا بندہ ہے نا، اتنا بڑا مینیج نہیں کر سکتا. اس میں کئی قسم کے فیکٹر شامل ہوتے ہیں، اور جب تک اس وقت کا انفراسٹرکچر جو آفیشیل ہوتا ہے وہ شامل نہ ہو تو یہ پاسبلٹی نہیں ہوتی. اس لیے دیکھیں نا، جب اس کی انکوائری صحیح طریقے سے، وہ تو جو بے نظیر بھٹو کا تو آپ دیکھیں ماڈل ٹاؤن کا کیس ہے، 6 سال ہو گئے ہیں ابھی تک وزیر آرمی چیف کے کہنے پہ مقدمہ درج ہوتا ہے.
چیف جسٹس آف پاکستان کے کہنے پہ تحقیقات شروع ہوتی ہیں، وزیر اعظم فلی اس میں انٹرسٹڈ ہے کہ اس کی فیئر اینڈ فری مطلب امپارشل انکوائری ہو. 6 سال سے 7 سال ہو گئے اس کی ابھی تک وہ انویسٹیگیشن ہی نہیں ہوئی. تو بے نظیر بھٹو کا قتل کا جو ہے تحقیقات وہ کس نے ہونے دینی ہے؟ جو لوگ ظاہر ہے جو اس لیول کے لوگ ہیں جن کے مفادات بے نظیر بھٹو کے مفادات سے مختلف تھے یا جنہوں نے یہ ساری پلاننگ کی تھی. بہت شکریہ قصوری صاحب. واقعی یقیناً طور پہ پاکستانی عوام کو آپ جیسے لیڈروں کی ضرورت تھی ہے اور رہے گی جنہوں نے عوام کی خدمت کی اپنی خدمت کی بجائے. اور آپ کے جو میسج ہے یا آپ کی جو شخصیت ہے ان سیاستدانوں کے منہ پر زوردار تمانچہ ہے جو اپنی خدمت کر کے عوام کی خدمت کے لیے آئے تھے، اپنی خدمت کر کے کوئی باہر فرار ہو گئے، کوئی ملک کے اندر چھپے ہوئے ہیں کہ انہوں نے بارگیننگ کی. اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے اور کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اللہ حافظ.